اس وقت یہاں پہ پہنچ چکے ہیں مولانا برادری کا بےحد شکریہ جو دوست مولانا برادری سے یہاں پہ تشریف لائے. آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ تو ہماری ثقافت ہے, یہ تو ہماری روایت ہے کہ آج ہم نے اپنے موسیقی گھر والوں کو اردو کے اوپر سوار کر کے اپنے پنڈال کی زینت بنایا ہے. آپ لوگ ساری اسے استقبال کیجیے گا, نعرے لگا کے استقبال کیجیے گا اپنے موسیقی کا. موسٹ ویلکم, وی آر شبیر علی قریشی.